ہو محمد علی رسول الکریم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستوں آج کی ویڈیو میں ہم قربانی کی دس ضروری مسائل بیان کریں گے اس کو جانیے اور اس کو ضرور سنیے اس میں نمبر ایک ہے قربانی کی تاریخ یعنی قربانی کون سی زمانے سے شروع ہوئی ہے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے قربانی کی سنت حضرت عدم علیہ السلام والسلام کی زمانے سے شروع ہوئی جب حضرت عدم علیہ السلام والسلام کی دونوں بیٹے حابیل اور قابیل نے اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے الگ الگ قربانی پیش کی تو حضرت حبیل کی قربانی قبول ہو گئی لیکن قابل کی قربانی قبول نہ ہوئی یہ تفصیل صورتِ مائدہ آیت نمبر ستاویس میں بیان کیا گیا ہے اور تورات میں حضرت یقوب علیہ السلام والسلام کی قربانگاہ کا تذکرہ ملتا ہے حضرت حضرموزا علیہ السلام والسلام کی زمانے میں اللہ کی راہ میں قربانی دینے کا تذکرہ ملتا ہے یہود میں بھی اس قربانی کا وجود تھا وہ اپنی بچوں اور مال کی صحت اور سلامتی کے لیے قربانی پیش کرتے تھے یہ تفصیل تورات میں ہے باب نمبر بیس آیت نمبر چوبیس میں اس کا تفصیل ہے اور قرآن کریم سے معلوم ہوتا ہے کہ عرصہ دراز تک قربانی کو انبیاء کرام کی صداقت کی دلیل اور معجزہ مقرر کیا گیا ہے آیت نمبر 173 سو تہتر صورت عمران میں یہ بیان ہوا ہے اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور ہم نے ہر امت کے لیے قربانی مقرر کی تاکہ وہ اللہ کا نام لے اور ان جانوروں پر جو اس نے ان کو عطا کی ہے پس تمہارا خدا صرف ایک ہی خدا ہے تم اس کی فرمان برداری کرو خوشخبری سنا دو ان لوگوں کو جن کی دل اللہ کے آگے جکی ہوئی ہے تو معلوم ہوا کہ قربانی کا ایک تاریخی تسلسل ہے یہ حکم حضرت آدم علیہ السلام والسلام کی زمانے سے چل چلا آ رہا ہے ہر ہمت اور ہر زمانے میں اس پر عمل ہوتا رہا رہا ہے اور قیامت تک جاری رہے گا انشاءاللہ شاء اللہ دوسری نمبر پر قربانی کا فلسفہ ہم بیان کریں گے لفظ قربانی قرب سے ہے جس کا معنی ہے انسان اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اپنی جان مال اولاد یا کسی حلال جانور کو اللہ کی دربار میں پیش کر دے دس ذلحجہ کی قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس عظیم الشان کارنامے کی یادگار ہے جس میں انہوں نے اپنی لخت جگر کو ذبح کرنے کے لیے لٹا دیا تھا اور حضرت اسماعیل علیہ صلاح نے بلا چو اور شورا حکم الہی کے سامنے سر جھکا دیا لہٰذا اس قربانی کا فلسفہ یہ ہے کہ قربانی کے وقت حضرت ابراہیم صلی اللہ علیہ صلاحۃ و اور حضرت اسماعیل علیہ اللہ وسلم کی عظیم الشان عمل کو یاد کرے اور اپنے دل میں یہ جذبات پیدا کرے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں مال خرچ کرنے کے ساتھ جان قربان کا جائے جذبہ پیدا کرنا اور دوسری نمبر پر اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے اپنے عقل استعمال نہ کرنا بلکہ اپنے سر کو جھکانا تیسری نمبر پر قربانی کی فضائل ہم بیان کریں گے ترمیزی کی حدیث ہے عید الاضحیٰ کے دن اللہ کی ہاں قربانی سے بہتر کوئی عمل نہیں ہے اور ابن اماجہ میں آتا ہے جانور کے ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملتی ہے اور خون کا پہلا قطرہ گرتے ہی سارے گناہ معاف ہوں گے اور تیسرا حدیث قربانی کے لیے رقم خرچ کرنا اور چیزوں میں خرچ کرنے سے افضل ہے فور نمبر پر ہم قربانی کا حکم بیان کریں گے یعنی قربانی کا حکم کیا ہے صورت کوثر آیت نمبر دو میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کیجئے صورت حج میں چونتیس نمبر آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہم نے ہر امت کے لیے قربانی مقرر کی ابن ماجہ میں آتا ہے کہ وسط کے باوجود قربانی نہ کرنے والا ہماری عیدگاہ میں حاضر نہ ہو ترمیزی شریف کا حدیث ہے خوش دلی سے قربانی کرو اور بخاری سے بخاری میں حدیث نماز عید سے پہلے قربانی کرنے والا دوبارہ قربانی کرے اس کے بعد ہم بیان کریں گے قربانی کا نصاب یعنی قربانی کس پر واجب ہوتا ہے قربانی کے نصاب میں پانچ چیزیں آتی ہیں نمبر ایک سونا نمبر دو چاندی نمبر تین نقدی نمبر چار مال تجارت نمبر پانچ ضرورت سے زائد سامان یعنی جس کی ملکیت میں ان پانچ چیزوں کا مجموعہ ساڑھے باون طولے چاندی کی قیمت کے برابر ہو تو اس پر قربانی واجب ہوگی اور اس کی درج ذیل شرائط ہے یا یعنی نمبر ایک مسلمان ہو وہ شخص نمبر دو بالغ ہو نمبر تین عاکل ہو نمبر چار آزاد ہو اگر اس کی ذمہ قرض ہے تو قرض کی رقم نکالنے کے بعد نصاب کی بقدرے مال موجود ہو تو اس پر قربانی کرنا واجب ہے لیکن اس پر سال گزرنا شرط نہیں ہے اور اس میں ضروری وضاحت یہ ہے کہ سونے کا نصاب ساڑھے سات تولے اس صورت میں ہے جب کسی کے پاس صرف سونا ہو باقی چار چیزوں میں سے کوئی چیز بالکل نہ ہو ایسا ہونا آج کل بہت نادر ہے اس لیے ساڑھے بون تولہ چاندی کی قیمت کا ہی اعتبار ہوگا نمبر چھے کیا صدقہ قربانی کا بدل ہے یعنی قربانی کی بجائے رفاہی کام کرنا بہتر ہے یا قربانی کرنا بہتر ہے ہر سال قربانی کے موقع پر ملحد سیکولر اور ان سے متاثر افراد کی طرف سے یہ اعتراض سامنے آتا ہے کہ جانوروں کو ذبح کرنے میں اتنی بڑی رقم اور سرمایہ خرچ کیا جاتا ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا اس کی بجائے اتنی رقم غوربا اور مسکین پر صدقہ کر دی جائے یا رفاہی کاموں میں مثلا ہسپتالوں کی تعمیر وغیرہ پر خرچ کی جائے تو بہت فوائد حاصل ہو سکتی ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ اسلام کا معنی ہے اطاعت اور فرمن برداری کرنا مسلمان یا مسلم احکام الہی کے سامنے سر جکانے والا یا گردن جکانے والے کو کہتے ہیں اللہ تعالی حکیم ہے اس کا کوئی حکم عقل کے خلاف اور حکمت سے خالی نہیں ہوتا ہے تیسری نمبر پر خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح قول ہے کہ ان ایام میں قربانی ہی افضل اور بہتر ہے ترمیزی شریف کی حدیث ہے عید از ہا کی دن اللہ کی ہاں قربانی سے بہتر کوئی عمل نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد دس سال مدینہ منورہ میں مسلسل قربانی فرماتے رہے قربانی نماز حج کی طرح ایک خاص حکم اور عبادت ہے اس کو اپنی خواہش کے مطابق تبدیل نہیں کیا جا سکتا قربانی کے علاوہ زکاة، صدقہ فطر عوشر اور کفارات وغیرہ غریبوں کی امداد کے لیے اسلام نے ہی لازم کی ہے صرف تین دن قربانی کا حکم ہے باقی پورا سال رفاہی کاموں میں خرچ کرنے کی اسلام نے ترغیب دی ہے غربت کا علاج پیسے بانٹنا نہیں ہے بلکہ غریب طبقے کے لیے معیشت کا پہیہ چلانا ہوتا ہے اور قربانی کا عمل اس کا بہترین ذریعہ ہے الزامی جواب اس کا یہ ہے کہ اسلام ایک شعار اور اہم حکم کو منسوخ کرنے کی بجائے دنیا میں ہونے والی ترہ ترہ کی فضول خرچیوں کو ختم کر کے ان کی رقم رفاہی کاموں میں استعمال کرے جیسی منشیات کرکٹ دیگر کیل جوئی بازی بنسبت فہش فحش پروگرام شادی کی رسومات آتش بازی شادی کارڈ برتھ ڈے ڈے کی تحائف نیو ایئر نائٹ فنکشن سنیما ٹی وی فنکشن وغیرہ کے پیسے اس پر خرچ کیا جائے اس کے بعد ہم بیان کریں گے کیا قربانی کرنا فضول خرچی میں آتا ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن مجید میں ارشاد ہے ولبدھن لَكُمْ اللہ لکھما اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ صورت حج آیت نمبر بتیس ترجمہ یہ ہے اور قربانی کی جانوروں کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کی شاعر میں شامل کیا ہے تمہاری لیے ان میں بلائی ہے قوم کی معاشی پہیہ کو چلانے میں قربانی کا مضبوط کردار ہے اس پوری نظام میں قربانی سے پہلے قربانی کے دوران اور قربانی کے بعد ہزاروں لوگوں کو روزگار کاروبار اور منافع حاصل ہوتا ہے قربانی کی وجہ سے مویش پال کر بیچنے والے غریب طبقوں کو فائدہ ہوتا ہے قربانی کی جانوروں کو نقل اور حمل کی ذریعے ٹرانسپورٹ سے وابستہ افراد کو فائدہ ہے جانوروں کے لیے چارہگاہ گاہ اور بیچنے والوں کو فائدہ حاصل ہوتا ہے قربانی کی آیام میں جانوروں کی دیکھ بھال کرنے والوں کو فائدہ ہوتا ہے قربانی کی جانوروں کو ذبح کرنے میں بہت بڑے طبقے کو روزگار ملتا ہے قربانی کی وجہ سے غریب لوگوں کو گوشت کھانا میسر آتا ہے جو پورا سال نہیں کھا سکتے کال سے مدارس کی طلبہ رفاہی اداروں اور دیگر غربا کو فائدہ ہوتا ہے کال کی وجہ سے چمڑے کی کاروبار اور چمڑے کی مصنوعات میں کام کرنے والوں کو فائدہ ہوتا ہے یعنی اس فیکٹریوں میں بھی مزدور ہوتے ہیں غریب لوگ ہوتے ہیں جانوروں کے بال اور جسمانی اعضاء ہڈی اور چربی وغیرہ سے جوتے جیکٹس گئی آئل موم بتیاں اور دیگر مصنوعی تیار مصنوعات تیار کی جاتی ہے ان انڈسٹری میں کام کرنے والے لاکھوں لوگوں کو روزگار ملتا ہے اور یہ ساری مصنوعات انسانوں کی ضرورت کے کام آتے ہیں اس کے بعد ہم بیان کریں گے کہ کیا قربانی صرف حاجی اور حرم کے ساتھ خاص ہے یا دوسرے لوگوں پر اس کا آ آ آ کرنا واجب ہے صورت بکرہ اور صورت حج میں حج کرنے والے کی حرم میں قربانی کا ذکر ہے اس کو لے کر بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ قربانی حرم اور حج کے ساتھ خاص ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ حج کی قربانی کے ذکر سے یہ لازم نہیں آتا کہ اسلام میں صرف یہی ایک قربانی ہے اور کوئی قربانی نہیں قرآن کریم اور ب بخ... بہت سی احادیث میں حج کی قربانی کے علاوہ دوسری قربانی کا واضح ذکر موجود ہے قرآن کریم میں ارشاد ہے سورت کوثر آیت نمبر دو میں کا ترجمہ نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کیجیے عبداللہ بن عباس حسن بصری سعید بن جبیرے کی نزدیک اس کی تفسیر ہے فضبہ یوم نہر عید الاضحیٰ کے دن ذبح کیجیے سنن القبرہ میں آتا ہے حدیث میں دوسری قربانی کا ذکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد دس سال مدینہ منورہ میں مسلسل قربانی فرماتے رہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ ہم گوشت کو نمک لگا کر مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے تھے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر سال دو جانوروں کی قربانی کیا کرتے تھے ایک اپنی طرف سے اور اپنی اور ایک اپنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ان سب دلائل سے معلوم ہوا کہ قربانی حرم حرم اور حجی کے ساتھ خاص نہیں ہے بلکہ تمام صاحب استطاعت مسلمانوں کے لیے عام حکم ہے اس کے بعد آہ ہم آہ یہ مسئلہ کہ کیا قربانی کرنا جانوروں کی نسل کشی ہے ایک اعتراض یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ قربانی کرنا جانوروں کی نسل کشی ہے یہ دنیا سے اس نسل کو نہ پیدا کر دے گی یعنی ختم کر دے گا تو اس کا جواب یہ ہے کہ جس خالق نے قربانی دینے کا حکم مرحمت فرمایا ہے وہ اس کی نسل کو باقی رکھنے کا ضامین بھی ہے یہ قدرتی قانون ہے کہ انسانوں اور جانوروں کو جس چیز کی جتنی زیادہ ضرورت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کی پیداوار اتنی ہی بڑھا دیتی ہے گائے اور بکریہ ہمیشہ زبہ کی مراحل سے گزرتی ہے لیکن تعداد بڑھتی ہی جاتی ہے کتوں اور بیلیوں کو ذبح کوئی ذبح نہیں کرتا لیکن ان کی تعداد گائے بکری سے بہت کم ہوتی ہے جب سے عرب میں سواری وغیرہ کے لیے اونٹوں کا استعمال کم ہوا ہے وہاں اونٹوں کی پیداوار بھی کم ہو گیا ہے سالوں سے قربانی کا عمل جاری ہے کہ جن ممالک میں قربانیاں دی جاتی ہے ان میں قربانی کی جانور نہ پیدا ہو چکے ہیں یا ہر سال پہلے سے بھی زیادہ موجود ہوتے ہیں الزامی جواب یہ ہے کہ پوری دنیا میں گوشت سپلائی کمپنیاں اور جانوروں کی دیگر آزاسی مصنوعات کرنے والی کمپنیاں روزانہ ہزاروں جانوروں کو ذبح کرتی ہیں کیا یہ جانوروں کی نسل کشی نہیں ہے اس کے بعد ہم بیان کریں گے کہ جانوروں کو ذبح کرنا برحمی ہے آیا تو بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ جانوروں کے ساتھ برحمی ہے یعنی جانوروں کو تکلیف دینا ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ قربانی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور اللہ تعالیٰ ارحم الرحیمین ہے یعنی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے جب اس نے قربانی کا حکم دے دیا تو ہم کون ہوتے ہیں کہ قربانی نہ کر کے اللہ سے زیادہ رحم کے اظہار کا دعویٰ کریں گے اگر جانوروں کو اللہ کے نام پر قربان نہ کیا جائے تو بوڑھے ہو کر یا بیمار ہو کر یا معذور ہو کر سخت اذیت میں مریں گے کیا ان تمام سختیوں اور مشقتوں سے یہ بہتر نہیں ہے کہ سکون اور راحت سے عزت اور اکرام کے ساتھ اپنے خالق کے نام پر ان کو قربان کر دیا جائے اسلام نے جو ذبح کا طریقہ کار اور آداب بتائی ہے اگر ان کی رعایت رکھنے سے تو انتہائی تکلیف کم ہو جاتی ہے جبکہ تب بھی موت میں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے تو یہ قربانی کی چند ضروری مسائل تھے جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور لائکن کا بٹن دبائے تاکہ آپ کو ہر ویڈیو وقت پر پہنچ جائے تو اس ویڈیو کے اختتام پر اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے اک چینل اللہ حافظ